بالر ادب کے ساتھ آئے دوڑ تیز ہوئے پیر کراس کیا شاٹ رنز آئیں گے چھ ساکب یو بیوٹی دل کو سٹور رنز آئیں گے چھ جنگ آئے بالر پہلا بال ہے شاٹ بسم اللہ رنز آئیں گے چھ پر مائک استعمال کرتے ہیں آئے بالر شاٹ بسم اللہ ساکب یو بیوٹی